प्रोडक्ट तो वो तैयार करते हैं, लेकिन उसको ब्रांड कैसे बनाया जा सकता है, इसके हवाले से भी हम उनको मेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। हर शोबे में ख़वातीन का किरदार है, लेकिन बिज़नेस में थोड़ा सा कम है गिलगित बल्तिस्तान की तरफ, कि हम अपने इलाके की जितनी भी ख़वातीन हैं उनसे ये पेपर बैग्स बनवाएंगे, हम बिज़नेस की तरफ आएँ और गिलगित बल्तिस्तान के इकनॉमिकल डेवलपमेंट में अपना रोल अदा करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलगित मीडिया नेटवर्क के प्रोग्राम मुज़ाकरा के साथ मैं हूँ ताहिर राना। नाज़रीन, किसी भी माशरे की तरक्की में जहाँ मर्द हज़रात का किरदार होता है, वहीं ख़वातीन का भी किरदार होता है, और बहुत सारी ख़वातीन दुनिया में बिज़नेस के अंदर अपना नाम कमा चुकी हैं। इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में खुशनूर साहिबा मौजूद हैं, जो कि फाउंडिंग प्रेसिडेंट हैं वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की। आपको हम खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच। अच्छा खुशनूर साहिबा, वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स गिलगित बल्तिस्तान, यहाँ की जो ख़वातीन हैं उनके इस्तेदाद कार के लिए क्या किरदार अदा कर रहा है? वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स सबसे पहले ख़वातीन को उनके बिज़नेस के हवाले में अपडेट करने के लिए सबसे पहले उनको बेसिक जो बिज़नेस के हवाले से जो एक आइडेंटिटी होती है बिज़नेस की, जब तक आपका एक आइडेंटिटी ना हो बिज़नेस में, लाइक आपका नाम ना हो, वो बिज़नेस कैसे हम कहला सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहले हम उनके डॉक्यूमेंटेशन पे उनको फोकस कर रहे हैं आजकल, जो कि बहुत सारी इदारों में उनकी डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़रूरी होती है। इवन वो लोन के लिए जाती भी हैं बैंक्स वगैरह में, सबसे पहले यही कहते हैं कि आपका बिज़नेस रजिस्टर्ड है कि नहीं है। ये जो कि लीगल एक सर्टिफिकेशन का होना बहुत ज़रूरी है, जो कि SECP से वो रजिस्टर्ड होते हैं, और हर बिज़नेस का एक एंटीन का होना भी ज़रूरी है, जो कि बेसिक जो रिक्वायरमेंट्स है एक बिज़नेस की, वो हम देख रहे हैं आजकल मार्केट्स में। जितने भी मार्केट्स बनी हुई ख़वातीन का मेरा फोकस यही भी है कि उनकी एक जो प्रोडक्ट बनी है उसको एक ब्रांड कैसे बना अच्छा, उसकी लीगल फॉर्मेलिटीज़ भी पूरी करना। ज़ाहिर है लोगों को नहीं पता कि SECP में बस उन्होंने रजिस्ट्रेशन कराई है, ऑडिट भी कराना है, उसकी कंप्लायंस भी होती है, एग्जैक्टली फाइल रिटर्न भी देनी है, ये सारी चीज़ें ये नहीं पता। ये जो चीज़ें हैं, ये जो तरीक़ाकार है, इसको हम बरकरार रखने के लिए इन ख़वातीन को आजकल ट्रेन कर रहे हैं। इसके साथ साथ उनकी ब्रांडिंग जो है, प्रोडक्ट तो वो तैयार करते हैं, लेकिन उसको ब्रांड कैसे बनाया जा सकता है, इसके हवाले से भी हम उनको मेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। सही। तो वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने लिंकेजेस क्रिएट करने के हवाले से, ज़ाहिर है यहाँ पे जो ख़वातीन अपनी प्रोडक्ट्स बना रही हैं उनको इंटरनेशनल मार्केट तक एक्सेस के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? बिल्कुल, जैसे कि हमने लास्ट ईयर एक एग्ज़िबिशन किया हुंजा में। ऑलमोस्ट ये होता है कि लिंकेजेस पैदा करने के लिए ख़वातीन को हम डिफरेंट एग्जीबिशंस में लेके जाते हैं। जिस तरह वैक्सनेट हो गया, हमारा एक्सपो हो गया, उसमें लाहौर, इस्लामाबाद, कराची तक लेके जाते हैं हम लोग, जिसमें डिफरेंट ऑल ओवर कंट्रीज से एक्सपो में शामिल होते हैं, पार्टिसिपेशन होती है, वहाँ पे उनके लिंकेजेस बन जाती हैं। और वैक्सनेट में भी, जिसमें वैक्सनेट में मोस्टली ख़वातीन ही होती हैं, जो कि पूरे ख़वातीन के लिए ही वैक्सनेट अरेंज किया जाता है, तो उसमें भी इंटरनेशनल भी ख़वातीन पार्टिसिपेट करती हैं। इन एग्जीबिशंस में हम लेके जाते हैं, लोग वर्षे तक हम ख़वातीन को लेके जाते हैं, जहाँ पे उनके कनेक्शन बन जाती हैं। लेकिन अब रिसेंटली अभी जो लेटेस्ट हमारे पास घर बैठ के इनके लिंकेजेस जो पैदा करने का एक तरीक़ाकार ई-कॉमर्स का आया है, ये सबसे बेस्ट है। इसमें मैं यही कोशिश कर रही हूँ कि मैं यूथ को, जो ख़वातीन अनपढ़ हैं, जो ई-कॉमर्स के बारे में नहीं जानती हैं, उनके साथ यूथ को इन्वॉल्व करके उसके बिजनेसेस को आगे। सही। जो ई-कॉमर्स के नौजवान हैं उनके साथ आप लिंक कर रही हैं। अच्छा, एक साथ साथ ये भी बताएं कि ख़वातीन जो हैं गिलगित बल्तिस्तान की, उनके लिए कौन कौन से ऐसे शोबे हैं जहाँ पे उनको मौक़े हो सकते हैं? बिल्कुल, गिलगित बल्तिस्तान की ख़वातीन में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, वो हर शोबे में हैं। लाइक अभी तो हमारे पास स्पोर्ट्स से लेके हर फील्ड में, लाइक इंजीनियरिंग, डॉक्टर, और हर शोबे में ख़वातीन का किरदार है, लेकिन बिज़नेस में थोड़ा सा कम है गिलगित बल्तिस्तान की तरफ। तो इस वजह से मैंने ये फ़ोकस किया था कि इस शोबे में भी ख़वातीन को इन होना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह कि अगर जी खातून पूरे घर को चलाती हैं, तो घर को चलाने के लिए फ़ाइनेंस उसके हाथ में होता है, जो कि सबसे पहला जो पॉइंट है फ़ाइनेंस में ख़वातीन को उनके घर के अखराजात को कैसे मेंटेन करना है, फिर बिज़नेस से जो इनकम लेके आ रही हैं उसमें प्रॉफिट एंड लॉस का उसको समझ हो। तो इसी तरह बिज़नेस में मैं तो चाहूँगी कि एक खातून जो घर चलाती है
ہے اس کو بزنس کے شعبے میں آنا بہت ضروری ہے. باقی شعبے میں تو ہیں آلریڈی لیکن بزنس کی طرف آنا بھی بہت ضروری ہے. اچھا صحیح ہے. گلگت میں 1 جنوری سے ای پی اے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے یہ اعلان ہوا ہے کہ پلاسٹک پہ مکمل پابندی عائد کی جا رہی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ خواتین کے لیے روزگار کا ایک نیا موقع فراہم ہوگا؟ جی بالکل, یہ ایک بیسٹ انیشیٹو ہے گورنمنٹ کا. وی آر ویری تھینکفل ٹو دیم کہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا ہے. بہت سارے مواقع ہیں خواتین کے لیے. ایک تو جو خواتین گھر میں بیٹھی ہیں اسٹیچنگ کر رہی ہیں, اور ایک گرو ایسا ہے کہ جو مارکیٹ میں اویلیبل خواتین جن کو شاپرز کی ضرورت ہے, جو پیپر سے بنے گا یا جو کلودنگ سے بنے گا, تو جو خواتین گھر میں بیٹھی ہیں وہ خواتین وہ شاپر تیار کریں گی, اور پرچیز جو مارکیٹ میں بیٹھی خواتین ہیں یا دوسرے بھی میل جو بیٹھے ہوئے مارکیٹ میں وہ خریدیں گے, وہ ان کو گھر بیٹھے ایک روزگار ملے گا. اور دوسرا یہ بھی ہمارے لیے اگرچہ انوائرمنٹ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ بیسٹ انیشیٹو ہے کہ ہم لوگ پلاسٹک فری اگر گلگت بلتستان کریں گے تو اکنامکل جو ڈیزاسٹرز ہیں, نیچرل ڈیزاسٹرز سے ہم بچ سکتے ہیں, انوائرمنٹ ہمارا صاف ستھرا رہ سکتا ہے. اس کے ملٹیپل ہمارے بینیفٹس ہیں. یعنی کہ ایک طرف خواتین کے لیے روزگار کے مواقع ہیں, دوسری طرف ہمارا ماحول جو ہے وہ صاف ہوگا, اور پلاسٹک جو ہے جو کہ خطرناک ہے ایگزیکٹلی جس سے بہت ساری بیماریاں پھیل سکتی ہیں, اس سے ہم بچ سکتے ہیں. اچھا, اگر ہم اسی سوال کو آگے لے کے جائیں تو کیا وومن چیمبر آف کامرس ہے اس موقع سے وہ فائدہ نہیں اٹھا رہی, یا وہ کوئی اس میں کوئی اقدام کر رہی ہے خواتین کو کوئی ٹرین کرنے سے متعلق یا ان کو اس طرف لانے سے متعلق, کیونکہ خواتین ہی پلاسٹک کا استعمال کرتی ہیں زیادہ گھروں میں؟ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہم نے گورنمنٹ کے مختلف اداروں کے ساتھ رابطہ کیا ہے کہ ہم اس انیشیٹو میں اپنا رول ادا کریں گے اور خواتین کو موٹیویٹ کریں گے کہ آپ پیپر بیگ بنا کے آپ بازاروں میں جو خواتین بیٹھی ہیں جن کو ضرورت ہے وہ پرووائڈ کریں گی. اور ہم کولیبریشن میں بھی انشاءاللہ ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس میں, صرف سینٹرل گلگت نہیں, ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس میں لائک گیزر جو کہ آلریڈی وہاں پہ کام ہو رہا ہے, اور نگر ویلی ہو گیا ہمارا, ہنزہ بھی تو آلریڈی اس کے اوپر کام کر رہا ہے, اور جس طرح دیامیر ہے اور بلتستان ہے, یہاں پہ بھی ہمارے ممبرز ہیں, انٹرسٹڈ خواتین ہیں جو کہ اس کے اوپر کام کرنا چاہ رہی ہیں. اور ہم انٹرنلی چیمبر کے اندر جو ہمارے ایگزیکٹو کمیٹی ہے انہوں نے بھی یہی ڈسکس کی ہے کل کے فنکشن کے بعد کہ ہم اپنے علاقے کی جتنی بھی خواتین ہیں ان سے یہ پیپر بیگز بنوائیں گے, اور یہ پلاسٹک فری انیشیٹو ہے اس میں ہم اپنا رول ادا کریں. تو جو قرضہ ہنسنا مل رہا ہے یا اس میں آپ اپنے ممبرس کو گائیڈ کر رہے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں جب بھی آتی ہیں جیسے جی پی آر ایس پی کے تھرو یہ کوئی؟ جی بالکل, ایڈورٹائزمنٹس جو آ رہی ہیں ہمارے پاس اور انفارمیشن آ رہی ہے ڈفرینٹ, جی پی آر ایس پی کے ساتھ بھی میری میٹنگ چل رہی ہے, اور ان کو بھی ہم نے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ جو خواتین جو پیپر بیگ سے وہ تیار کریں گی ان کو ہم ڈائریکٹ آپ کے تھرو ان کے ساتھ آپ کے ساتھ کنیکٹ کریں گے. تو اس طرح ان کا بھی بڑا رول ہے, اور انہوں نے بھی ہمیں انفارمیشن دے دی ہے کہ اس میں آپ اپنے خواتین کو شامل کریں. اچھا, اگر ہم وومن چیمبر آف کامرس کی بات کریں, گلگت ڈویژن میں کتنے ممبرس اب تک رجسٹرڈ ہیں آپ کے؟ الحمدللہ شروع میں تو اتنا زیادہ شعور نہیں تھا. لاسٹ ایئر ہمارے پاس 250 کے قریب خواتین تھی, اب تک ہمارے پاس مور دین 500 خواتین آ گئی ہیں, اور خواتین کا جو ہے نا رجحان چیمبر کی طرف گریجولی بہت زیادہ انکریز ہو رہا ہے, کیونکہ اس سے پہلے ان کو نہیں پتہ تھا کہ چیمبر سے کیا فائدے ہو رہے ہیں. ابھی ہم نے جب چیمبر میں ان کو فائدے دیے, لائک سمیڈا کے بارے میں نہیں پتہ تھا, اسمال ایس ایم ایز پہ وہ کام کر رہے ہیں, جس میں ہم نے بہت سارے خواتین کو سمیڈا کے فارم سبمٹ کروا دیے تھے, لیکن ان میں سے ایک خاتون سکسیزفل رہی اس پروسیس کو کمپلیٹ کرنے میں, اور ان نے 5 لاکھ کا جو گرانٹ دیا تھا وہ حاصل کیا, اور آج وہ اپنا کاروبار انڈیپینڈنٹلی وہاں سے کنٹینیو کر رہی ہے. اسی طرح مائکرو لونز کے بارے میں بھی موسٹ آف دی خواتین کو نہیں پتہ ہوتا ہے کہ کہاں سے فری انٹرسٹ لون دیے جاتے ہیں, تو وہ بھی ہم گریجولی گائیڈنس ان کو دے رہے ہوتے ہیں. اور ساتھ ساتھ بزنس کے حوالے سے یا اسٹارٹ اپس ہوں, گھروں کے اندر بیٹھی ہوں یا مارکیٹ میں بیٹھی کوئی بھی خواتین ہمارے پاس آ سکتی ہیں, ہمارا آفس ہے. فیوچر کیا دیکھتی ہیں میڈم آپ؟ مثلاً اگر ہم بات کریں کہ چیمبر آف کامرس یہاں کی خواتین کے بزنس سے ریلیٹڈ یہاں مواقع کو دیکھتے ہوئے کیا سمجھتی کہ فیوچر کیسا ہے, اور ساتھ کوئی پیغام اگر خواتین کو دینا چاہیں؟ الحمدللہ گلگت بلتستان کا فیوچر الحمدللہ دوسروں کی نسبت ہم لوگ مچ بیٹر اچھی زندگی گزار رہے ہیں, اور
اپ کمنگ جو فیوچر ہے ہمارا، ظاہر سی بات ہے جب سی پیک کا یہ ہمارا جو کام کمپلیٹ ہوگا تو جب چائنا بارڈر بھی اوپن ہو تو پھر ظاہر سی بات ہے اکنامکلی گلگت بلتستان ڈیولپ کرے گا. گلگت بلتستان میں بزنس کے مواقع بہت زیادہ آئیں گے اور میں خواتین کو زیادہ انکریج کروں گی کہ وہ بزنس کی طرف آئیں. وخان کو کوریڈور جب اوپن ہوگا تو ڈیفینیٹلی ہمارے پاس بزنسز کے زیادہ اپرچونیٹیز آئیں گی. اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم بزنس کی طرف آئیں اور گلگت بلتستان کے اکنامکل ڈیولپمنٹ میں اپنا رول ادا کریں. بہت شکریہ میڈم خوشنور صاحبہ آپ کا، آپ نے وقت دیا. تو ناظرین، آپ نے صدر ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز گلگت ڈویژن خوشنور صاحبہ کی گفتگو سنی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.